Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel Employees and Pensioners News Update. आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए बुरी खबर, पेंशन ख़त्म, सालाना इंक्रीमेंट बंद करने की तैयारी। रहमान अली बाजवा का भी बड़ा रद्द-ए-अमल सामने आ गया। टॉपिक की जानिब बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि पेंशन से मुतल्लिक और सरकारी मुलाजमीन से मुतल्लिक आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। सरकारी मुलाजमीन के लिए कौन सी बुरी खबर है? पेंशन ख़त्म, सालाना इंक्रीमेंट बंद करने की तैयारी। तो इस तरह से ये एक तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए तशवीशनाक खबर है। पेंशन ख़त्म और सालाना इंक्रीमेंट बंद करने की तैयारी। रहमान अली बाजवा साहब ने एक बड़ी अहम अपडेट दी है। ये IMF का प्रेशर था। पे एंड पेंशन कमीशन की जो सिफारिशात हैं उनमें से एक ये भी सिफारिश है कि पेंशन का ढांचा तब्दील किया जाए और जो सारा सालाना इंक्रीमेंट है जो कि सालाना लगता है, इस पर नज़र है और उसको बंद करने की तैयारी की जा रही है। ये जो सालाना इंक्रीमेंट है इसके बारे में पुरानी खबरें आ रही थी कि सालाना इंक्रीमेंट बंद किया जाए और ये रेगुलर मुलाजिम को सालाना इंक्रीमेंट हर साल दिया जाता है। और ये जो पे स्केल रिवाइज हुए थे तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए एक तरह से ये बुरी खबर है। पेंशन ख़त्म करने जा रहे हैं, सालाना इंक्रीमेंट बंद करने की तैयारी है। और अब ये खबर आपको हम रहमान अली बाजवा साहब की ज़ुबानी आपको सुनवाते हैं कि उनका क्या कहना है। तो चलिए सुनते हैं कि उसके ऊपर नज़र रखी गई है, शायद इसका खात्मा किया जाए। जो भी इस हवाले से लेटेस्ट अपडेट होगी वो इंशाल्लाह ताला आपसे शेयर करेंगे। वन थिंग इज़ वेरी क्लियर कि आज की डेट तक जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके हकूक़ का दिफा करना जो है हमारी ज़िम्मेदारी है। और पेंशन के ख़ात्मे के हवाले से हो या इंक्रीमेंट जो हमें सालाना मिलती है दिसंबर में जो लगती है उसके ख़ात्मे के हवाले से हो, उसके ऊपर हमने गहरी नज़र भी रखनी है और उसकी हिफाजत भी करनी है। और ज़ाहिरी बात है तमाम वफाकी व सूबाई मुलाजमीन का ये इशू होगा। उसके साथ साथ पे एंड पेंशन कमीशन के दो हिस्से हैं, एक पेंशन के हवाले से और एक अलाउंसेस के हवाले से। अलाउंसेस में हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस और मेजर जो इसके हवाले से सिफारिशात आई हुई थी वो हैं तनख्वाहों में तफरीक के ख़ात्मे के हवाले से। तो जो भी इस हवाले से मीटिंग्स इसकी मज़ीद जो है गालबन अब मुझे एग्जैक्ट नाम नहीं है कि जो इन्होंने दिया है जिसके हवाले से मीटिंग्स चल रही हैं, जो भी चीज़ें होंगी इंशाल्लाह ताला आपसे शेयर करेंगे। जी उमैर साहब, आपका बहुत तेज़ी से मैसेजेस आ रहे हैं। अगर सिर्फ मैसेजेस से UDC को 14 स्केल मिल जाए या असिस्टेंट को फर्स्ट टाइम 15 मिल जाए या सुपरिटेंडेंट को 17 मिल जाए या दूसरे तमाम कैडर्स को अलाउंसेस मिलना शुरू हो जाते तो सबसे ज़्यादा जो है मैसेजेस इस हवाले से मैं करता। तनख्वाहों की तफरीक सबसे मेजर इश्यूज, उसके साथ साथ जो स्केल हैं, ज़ाहिरी बात है पोस्ट जहां जहां पे अपग्रेड होगी तमाम मुलाजमीन की इसके अंदर जो है अपग्रेडेशन होनी चाहिए। पहले दिन से हमारा मुतालबा है। और कुछ साथी ये बात कर रहे हैं कि सिर्फ DRA वाले लोगों को नवाजने की कोशिश की गई और इस वजह से वो साजिश नाकाम हुई है। तो इतला के लिए अर्ज है कि DRA वालों को नवाजने के लिए नहीं, DRA वाले मुलाजमीन को उनका हक दिलवाने के लिए। और ये सूबे के अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा की अपग्रेडेशन है उसके अंदर ये बड़ा क्लियर कट लिखा हुआ था, जो 1 से लेके 5 स्केल हो या 5 से लेके 15 तक जो एक स्केल दिया गया है कि जो 40% तक तनख्वाहें ले रहे थे, कम तनख्वाह लेने वालों को उनके इक्विवेलेंट करने के लिए जो है ये एक स्केल जो है या 1 से 5 तक जो है 2 स्केल जो है दिए जाएंगे।
تو ہماری طرف سے تو ایک ہی مطالبہ تھا، جو منسٹریل پوسٹیں جو بھی ایکویلنٹ پوسٹیں ہیں وہ کی جائیں. یہ بھی خیبر پختونخوا کی انالوجی کے اوپر ہے. ہماری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے، میں بڑا واضح کرتا چلوں، مگر کسی کو نہ دلوانے کے حق میں یا کسی کا حق لینے کے حوالے سے نہیں. ہم اپنے حق کی بات کر رہے ہیں، محروم ملازمین کے حق کی بات کر رہے ہیں، اور محروم ملازمین نے ایک دوسرے کا ساتھ اگر دیا تو انشاءاللہ تعالی جو ہے ہم اپنا حق لے سکیں گے. آج اخبارات کے اندر میں دیکھ رہا تھا کہ سمری پرائم منسٹر آفس کو چلی گئی ہے، اس حوالے سے ڈسکشن ہو رہی تھی، اور جہاں تک میری اطلاعات ہیں کہ پرائم منسٹر آفس تک نہیں گئی، کیونکہ سیکٹری فائنینس جو ہے لاسٹ ورکنگ ڈے تک موجود نہیں تھے. وہ آئیں گے، اگر وہ حتمی اپروول اس کی دیتے ہیں تو پھر یہ پرائم منسٹر آفس تک جائے گی. یہ ذہن میں رکھیں. جو تمام ڈیلی ویجز کانٹریکٹ ملازمین ہیں، آپ کی ریگولرائزیشن بھی آلموسٹ جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ فائنل سٹیجز پہ، اور اگر یہ نہیں ہوتا، اس میسج کو شیئر کریں تمام ساتھی، تو پھر ہم نے اگلا جو ہے لائے عمل جو ہے وہ دینا ہے. تمام ڈپارٹمنٹس، یونین ایسوسی ایشن کے ڈیلی ویجز کانٹریکٹ، ایڈھاک اور کنٹیجنٹ ملازمین نے اب اپنی لڑائی خود بھی لڑنی ہے، آن گراؤنڈ پہ بھی. اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ ہمارے یہ سارے کے سارے ایشوز، خواہ اپ گریڈیشن کے ہوں، تنخواہوں میں تفریق کے خاتمے کے ہوں، ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس کے ہوں، پینشن کے اوپر اگر ڈاکہ مارا گیا اس کی دفاع کے لیے ہوں، یا تنخواہوں میں تفریق کے خاتمے کے لیے ہوں، یہ ہم نے مل جل کے کرنا ہے. تمام جب ڈیلی ویجز کانٹریکٹ آتے ہیں کو بھائی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں ٹی ایل اے ملازمین کے، تو اس میں انشاءاللہ تعالی تمام ملازمین اس کے اندر جو ہے شامل ہوں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. جی جو ساتھی یہ کہہ رہے ہیں یو ڈی سی ایل ڈی سی کا نوٹیفیکیشن علیحدہ سے کیا جائے، دس از ناٹ پریکٹیکلی پاسبل. اگر یہ ہونا ہوتا تو تب کب کا ہو چکا ہوتا. ایم ایس ونگ کی سٹڈی بھی اسی لیے کروائی گئی تھی کہ تمام کیڈرز کو اس کے اندر جو ہے فائنینس نے کہا تھا کہ ہم نے اس میں ریلیف دینا ہے. اور جو ڈی آر اے 1 سے 5 یا 5 سے 15 ہے، وہ بھی صوبے کی طرز کے اوپر ہے، کیونکہ لٹیگیشن جو ہے بہت زیادہ ان کو فیس کرنی پڑنی تھی بقول ان کے. یہ ایشوز ہیں، ہم نے ایک ایک چیز پہ نظر رکھی ہوئی ہے. یو ڈی سی کا 14، اسسٹنٹ 15 ہی ہوگا. جتنے 15 کے اندر ہیں وہ 16 کے اندر جائیں گے. سپرنٹینڈنٹ کو ون ٹائم ہم نے 17 کا ٹارگٹ ہے، اور تمام الاؤنسز کے ساتھ یہ ہم نے لینا ہے. ایک دفعہ نوٹیفیکیشن ہو جائے پھر ہم نے اگلا لائے عمل انشاءاللہ تعالی اس میں طے کرنا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس میسج کو شیئر کریں. جو 16 کے اندر ہے انشاءاللہ تعالی ان کو ایک انکریمنٹ ملے گی. میں خود بھی 16 کے اندر ہوں. جو ایک انکریمنٹ مل رہی ہے، جن کو اسکیل نہیں مل رہا، جو ابھی تک ایک چیز آ رہی ہے کہ فرسٹ اس ڈسپنسیشن سے جو بینیفٹ اٹھائے گا اس کا ٹائم سکیل جایا جائے گا، تو ان کی نظر ہمارے ایک ٹائم سکیل پہ بھی ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھنی ہیں، انکلوڈنگ ڈیفینس پیڈ امپلائیز جو ڈی آر اے لے رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اپ گریڈیشن بھی ہوگی، اینڈ آئی ہوپ کہ پرائم منسٹر آفس جو گیا ہے شاید کہ آپ کا اس کے اندر نکل جائے. دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسج کو شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. آفس ابھی بیٹھے ہیں، چھٹی کرنے لگے ہیں. نکلنے سے پہلے آپ سے بات کرنا، اپڈیٹ تھی سرکاری ملازمین کے حوالے سے لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ جو کہ باجوہ صاحب کی جانب سے آپ کو دی گئی ہے. آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ پینشن سے متعلق اور سرکاری ملازمین سے متعلق آنے والی ہر نیوز اپڈیٹ سے آپ کو باخبر رکھا جا سکے. نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.